دوستو، آج کا خواب ہے خواب میں برفباری دیکھنا۔ تو آئیے چلتے ہیں اس کی تعبیر کی طرف۔ جس طرح ہر خواب اپنی ایک تعبیر لیے ہوتا ہے، ایسے ہی خواب میں برف یا برف باری دیکھنا بھی ایک خاص تعبیر لیے ہوئے ہے۔ اگر آپ خواب میں برف باری دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کے رکے ہوئے جذبات و خیالات اور آپ میں موجود جنونی کیفیت اور آپ کے اندر موجود احساس کمتری کی طرف ایک اشارہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خواب یہ اشارہ بھی کر رہا ہے کہ اب وقت ہے کہ آپ کو اپنے اندر موجود جذبات و خیالات کا اظہار کر دینا چاہیے، یعنی اب آپ کو چاہیے کہ جو کچھ بھی آپ کے دل میں ہے وہ دل سے باہر نکالیں، جو کچھ آپ کے ذہن میں ہے وہ ذہن سے باہر نکالیں، اس کا اظہار کریں تاکہ آپ کی کیفیت کا لوگوں کو پتہ چل سکے۔ خاموش رہنے سے آپ کا کام نہیں ہوگا۔ اس کے علاوہ اس خواب کا مطلب یہ بھی ہے کہ اپنی جاگتی زندگی میں آپ خود کو تنہا اور نظر انداز محسوس کر رہے ہیں، یعنی آپ کچھ ایسا محسوس کر رہے ہیں کہ آپ دوسرے لوگوں سے تنہا ہوتے جا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ دوسرے لوگ بھی آپ کو نظر انداز کرتے جا رہے ہیں۔ یہ کیفیت کوئی اچھی کیفیت نہیں ہے، اس کیفیت کو صرف آپ اپنے ذہن سے، اپنی سوچ سے بدل سکتے ہیں۔ اچھا، اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ برف پگھل رہی ہے، یعنی برف جو ہے وہ سردیوں میں برف گرتی تو ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک موسم ایسا بھی آتا ہے کہ برف پگھلتی ہے، تو اگر آپ دیکھتے ہیں کہ برف پگھل رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اپنی موجودہ کیفیت کو قبول کرتے ہوئے، یعنی یہ سمجھتے ہوئے کہ جو کچھ کیفیت آپ میں ہے وہ درست ہے، اس کو قبول کرتے ہوئے آپ اپنے اندر موجود خوف اور کمزوریوں پر آہستہ آہستہ قابو پا رہے ہیں اور ان کو دور کر رہے ہیں۔ یہ ایک اچھا اشارہ ہے۔ اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں کہ آپ برف پر گاڑی چلا رہے ہیں، یعنی ڈرائیونگ کر رہے ہیں یا کسی بھی قسم کی کوئی گاڑی چلا رہے ہیں، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ آپ کو اپنے اہداف یعنی اپنے ٹارگیٹس کو حاصل کرنے کے لیے بہت ہی زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ کیونکہ دیکھیے، برف میں گاڑی چلانے کا مطلب یہ ہے کہ گاڑی سلپ بھی ہو سکتی ہے، آپ ایک کٹھن رستے پر جا رہے ہیں، اس لیے آپ کو اپنے ٹارگیٹ اچیو کرنے کے لیے بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اب اگر آپ خواب میں برف کو گدلا یعنی میلا دیکھتے ہیں تو اس بات کی بھی ایک علامت ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی کچھ غلطیوں کی وجہ سے اپنے کردار اور اپنی شخصیت کو داغدار کر لیا ہے، لوگوں کی نظروں میں آپ نے اپنے آپ کو کمزور کر دیا ہے، یعنی لوگ اب آپ کو بہتر اور اچھا نہیں سمجھتے، تو آپ کو یہ تمام چیزیں اوائڈ کرنا ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ خواب میں برف باری ہوتے دیکھنا یہ زندگی میں ایک نئے اور صاف ستھرے دور کے آغاز ہونے کی طرف اشارہ ہے، یعنی یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ کو جلد روحانی، قلبی اور ذہنی سکون میسر ہوگا اور آپ ایک پرسکون زندگی کی ابتدا کریں گے۔ جبکہ دوسری طرف برف باری میں کھیلنا
اس بات کا اشارہ ہے کہ آپ کو کچھ وقت نکال کر سیر و تفریح پر بھی جانا چاہیے تاکہ آپ کا ذہنی بوجھ کم ہو۔ اس خواب کا ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ آپ کو زندگی میں ملنے والے ہر نئے موقع سے پورا پورا اور بھرپور فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو ایک وقت آئے گا کہ یہ تمام مواقع آپ کے ہاتھ سے جاتے رہیں گے اور وہ کامیابی جو آپ کو ملنے والی ہے وہ آپ کے ہاتھ سے چلی جائے گی۔ تو بہتر یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کو کوئی موقع ملتا ہے آپ اس موقع سے پورا پورا فائدہ اٹھائیں۔ خواب میں دیکھنا کہ آپ کو برف میں پڑی ہوئی کوئی چیز ملی ہے، یعنی آپ نے کچھ چیز پالی ہے برف میں پڑی ہوئی، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ آپ اپنے اندر موجود چھپی ہوئی قابلیت اور صلاحیتوں کی تلاش میں ہیں۔ بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ اس کا یہ بھی اشارہ ہے کہ آپ اپنی کچھ چھپی ہوئی صلاحیتوں کا اظہار کر بیٹھے ہیں، یعنی یہ صلاحیتیں آپ پر ظاہر ہو چکی ہیں اور آپ ان سے فائدہ اٹھانے کا وقت ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو ہٹ کرنا نہ بھولیں۔ اس طرح آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے گی اور آپ اس سے مستفید، یعنی آپ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے۔ امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔